बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारे चैनल इस्लामी वाक़यात में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में हम हज़रत सौलेह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत सौलेह अलैहिस्सलाम जिस कौम में पैदा हुए उसे समूद कहते हैं और समूद का ज़िक्र 9 सूरतों में किया गया है। समूद से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तक के भी 2 कौल हैं। अव्वल समूद बिन आमिर इरम बिन साम, दोयम समूद बिन आद बिन औस बिन आदम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। कौम समूद भी सामी अक़वाम से एक ही शाख है और ग़ालिबन बल्कि यकीनन यही 2 अफराद कौम है जो आदे उला की हलाकत के वक्त हज़रत हूद के साथ बच गए थे और यही नस्ल आदे सानिया कहलाई। बिलाशुबा ये कौम भी अरब बायदा हलाक शुदा अरबी नस्ल से हैं। समूद कहाँ आबाद थे और किस खित्ते में फैले हुए थे, इसके मुतल्लिक ये तयशुदा अमर है कि इनकी आबादियाँ हिजर में थीं। हिजाज और शाम के दरमियान वादी क़रीम तक जो मैदान नज़र आता है ये सब इनके मकाम सुकूनत है और आजकल फजल नाका के नाम से मशहूर है। जो शख्स शाम से हिजाज को आता है उसकी राह में इनके मिटे निशान और बोसीदा खंडरात पड़ते हैं। हिजर का ये मकाम जो हिजर समूद कहलाता है शहर मदीन से जुनूब मशरिक में इस तरह वाक़या है कि खलीज अक़बा इसके सामने पड़ती है और जिस तानिया कहा जाता है। आदिया इस तरह इनकी हलाकत के बाद इनको समूद इरम या आदे सानिया कहा जाता है। समूद अपने बुत परस्त पेशतरों की तरह बुत परस्त थे। वो अल्लाह वाहिद के अलावा बहुत से माबूद इन बातिल के परस्तार और शिर्क में मुब्तला थे। इसलिए इनकी इस्लाह और इक़ा के हक़ के लिए इन्हीं के कबीले से हज़रत सौलेह को नासे पैगम्बर और रसूल बनाकर भेजा गया ताकि वो इनको राह रास्त पर लाएं, इनको अल्लाह की नेमतें याद दिलाएं जिनसे सुबह शाम वो महसूस होते रहते हैं और इन पर वाज़े करें कि कायनात की हर शय अल्लाह की तौहीद और यकताही पर शाहिद है और यकीनी दलाइल और मस्कत बराहीन के साथ इनकी गुमराही को ज़ाहिर करें और बताएं कि परस्तिश और इबादत के लायक ज़ात वाहिद के अलावा कोई दूसरा नहीं है। कुरान करीम में इरशाद है कि और हमने कौम समूद की तरफ उनके भाई सौलेह अलैहिस्सलाम को पैगम्बर बनाकर भेजा। उन्होंने अपनी कौम से फरमाया, ए मेरी कौम, तुम सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। उन्होंने एक ख़ास मौजज़े की दरख्वास्त की कि इस पत्थर से एक ऊँटनी पैदा हो तो हम ईमान लाएं। चनाचे आपकी दुआ से ऐसा ही हुआ कि वो पत्थर फटा और उसके अंदर से एक बड़ी ऊँटनी निकली। आपने फरमाया कि तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह दलील मेरे रसूल होने की आ चुकी है। आगे इसका बयान है कि ये ऊँटनी अल्लाह की जो तुम्हारे लिए दलील बनाकर ज़ाहिर की गई है और इसलिए अल्लाह की ऊँटनी कहलाई कि अल्लाह की दलील है, सो अलावा इसके मेरी रिसालत पर दलील है। खुद इसके भी कुछ हकूक़े हैं, मिन जुमला इनके ये हैं कि इसको छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में से घास चारा खाती फिरा करे, इसी तरह अपनी बारी के दिन पानी पीते रहे। दूसरी आयत में है कि इसको बुराई और तकलीफ दही के साथ हाथ मत लगाना वरना तुमको दर्दनाक अजाब आन पकड़ेगा। और ए कौम, तुम ये हालत याद करो और याद करके एहसान मानो और अतात करो कि अल्लाह ताला ने तुमको कौम आद के बाद रूए ज़मीन पर आबाद किया और तुमको ज़मीन पर रहने को दिलख्वाह ठिकाना दिया कि तुम नरम ज़मीन पर बड़े बड़े महल बनाते हो और पहाड़ों को तराश तराश कर उनमें भी घर बनाते हो। सो खुदा ताला की इन नेमतों को और दूसरी नेमतों को भी याद करो और कुफ्र व शिर्क के ज़रिए ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, यानी ईमान ले आओ। आपके इस फरमान के बाद कुछ गुरबा ईमान लाए और इनमें से रईसों से गुफ्तगू हुई, यानी इनकी कौम के जो मुतकब्बिर सरदार थे उन्होंने गरीब लोगों से जो कि इनमें से ईमान लाए थे पूछा कि क्या तुमको इस बात का यकीन है कि सौलेह अलैहिस्सलाम अपने रब की तरफ से पैगंबर बनाकर भेजे हुए हैं?
انہوں نے جواب میں کہا، بے شک ہم سے اس حکم پر پورا یقین رکھتے ہیں جو ان کو دے کر بھیجا گیا ہے۔ وہ متکبر لوگ کہنے لگے، تم جس چیز پر یقین لائے ہو ہم تو اس کے منکر ہیں۔ دنیا کی دولت و ثروت کا نتیجہ عموماً یہی ہوتا ہے کہ ایسے لوگ خدا اور آخرت سے غافل ہو کر غلط راستوں پر چل پڑ جاتے ہیں۔ قوم سمود کا بھی یہی حال ہوا۔ سمود سے پہلے قوم نوح علیہ السلام کے عذاب کے واقعات کا تذکرہ ابھی تک دنیا میں موجود تھا، اور پھر ان کے بھائی قوم عاد کی ہلاکت کے واقعات تو تازہ ہی تھے، مگر دولت و قوت کا نشے کا خاصہ یہ ہے کہ ابھی ایک شخص کی بنیاد منہدم ہوتی ہے، دوسرا اس کی خاک کی ڈھیر پر اپنی تعمیر کھڑی کر لیتا ہے اور پہلے کے واقعات کو بھول جاتا ہے۔ قوم عاد کی تباہی اور ہلاکت کے بعد قوم سمود ان کے مکانات اور زمینوں کی وارث بنی اور انہی مقامات پر اپنے عشرت کدے تعمیر کیے جن میں ان کے بھائی ہلاک ہو چکے تھے۔ ٹھیک وہ اعمال و فعل شروع کر دیے جو قوم عاد نے کیے تھے کہ خدا اور آخرت سے غافل ہو کر شرک و بت پرستی میں لگ گئے۔ حضرت صالح علیہ السلام نسب و وطن کے اعتبار سے قوم سمود میں ہی سے تھے، کیونکہ یہ بھی سام ہی کی اولاد میں سے تھے، اس لیے قرآن کریم میں ان کو قوم سمود کا بھائی فرمایا ہے۔ صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو جو دعوت دی وہ وہی دعوت ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت تک کے سب انبیاء علیہ السلام دیتے چلے آئے تھے۔ جیسا کہ قرآن کریم میں ہے کہ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا کہ وہ لوگوں کو یہ ہدایت کرے کہ اللہ کی عبادت کرو اور بت پرستی سے بچو۔ عام انبیاء سابقین کی طرح صالح علیہ السلام نے بھی قوم سے یہی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اپنا رب اور خالق و مالک سمجھو اور اس کے سوا کوئی معبود بنانے کے لائق نہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی جوانی کے زمانے سے اپنی قوم کو دعوت توحید دینا شروع کیا اور برابر اس میں لگے رہے، یہاں تک کہ بڑھاپے کے آثار شروع ہو گئے۔ حضرت صالح علیہ السلام کے بار بار اس رات سے تنگ ہو کر ان کی قوم نے یہ قرار کیا کہ اگر ان میں سے ایسا مطالبہ کرو جس کو یہ پورا نہ کر سکیں اور ہم ان کی مخالفت میں سرخرو ہو جائیں۔ مطالبہ یہ کیا کہ اگر یہ واقعی اللہ کے رسول ہیں تو فلاں فلاں پہاڑی جس کا نام کاتبہ تھا، اس کے اندر سے ایک ایسی اونٹنی نکال دیجئے جو 10 مہینے کی گابن ہو اور قوی تندرست ہو۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اول ان سے عہد لیا کہ اگر میں یہ تمہارا مطالبہ پورا کر دوں تو مجھ پر اور میری دعوت پر ایمان لے آؤ گے۔ جب سب نے معاہدہ کر لیا تو صالح علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ آپ کے لیے کوئی کام دشوار نہیں اور ان کا مطالبہ پورا فرما دیں۔ دعا کرتے ہی پہاڑی کے اندر جنبش پیدا ہوئی اور اس کے اندر سے بڑی چٹان پھٹ کر اس میں سے ایک اونٹنی اس طرح کے نکل کے آئی جیسا کہ مطالبہ کیا تھا۔ قوم سمود جس کنویں سے پانی پیتے تھے اس سے یہ اونٹنی بھی پانی پیتی تھی، مگر یہ عجیب و غریب خلقت اونٹنی جب پانی پیتی تو پورے کنویں کا پانی ختم کر دیتی تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے باذن ربانی نے یہ فیصلہ فرما دیا تھا کہ ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی اور دوسرے دن قوم کے باقی لوگ پانی پی لیں گے، اور جس روز یہ اونٹنی پانی پیے گی تو دوسرے کو پانی کے بجائے اونٹنی کا دودھ اتنی مقدار میں مل جاتا تھا کہ وہ اپنے سارے برتن اس سے بھر لیتے تھے۔ قوم سمود اس اونٹنی کی وجہ سے ایک تکلیف میں مبتلا تھے اور چاہتے تھے کہ کسی طرح اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا جائے، مگر خود ایسی حرکت کرنے سے ڈرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا۔ لیکن اس قوم کے 2 نوجوان مصدع اور قذار نے اس نشے میں مدہوش ہو کر اس اونٹنی کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا اور ناکے کے راستے میں ایک پتھر کی چٹان کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گئے۔ جب اونٹنی سامنے آئی تو مصدع نے تیر کا وار کیا اور قذار نے تلوار سے اس کی ٹانگیں کاٹ کر قتل کر دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو اونٹنی کے قتل کا واقعہ معلوم ہوا تو انہوں نے قوم کو بحکم خداوندی بتلا دیا کہ اب تمہاری زندگی میں صرف 3 دن باقی ہیں، یعنی 3 دن اور اپنے گھروں میں آرام کر لو، اس کے بعد عذاب آنے والا ہے اور یہ وعدہ سچا ہے، اس کے خلاف کا کوئی امکان نہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کی اس پیشن گوئی کے بعد زمین میں ایک شدید زلزلہ آیا اور اوپر سے سخت ہیبت ناک چیخ اور شدید آواز ہوئی جس کے سبب سب بیک وقت بیٹھے بیٹھے اوندے گر کر مر گئے۔ زلزلے کا ذکر تو ان آیات میں موجود ہے جو اوپر۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے کہ غزوہ تبوک کے سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کا گزر اس مقام ہجر پر ہوا۔
جہاں قوم سمود پر عذاب آیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو ہدایت فرمائی کہ اس عذاب زدہ بستی کی زمین سے کوئی اندر نہ جائے اور نہ اس کنویں کا پانی